أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمسة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. آج نا امید ہو گئے کافر تمہارے دین سے سو ان سے مت ڈرو اور مجھ سے ڈرو. آج میں پورا کر چکا تمہارے لیے دین تمہارا اور پورا کیا تم پر میں نے احسان اپنا اور پسند کیا میں نے تمہارے واسطے اسلام کو دین. پھر جو کوئی لاچار ہو جاوے بھوک میں لیکن گناہ پر مائل نہ ہو تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے. قرآن کریم کی یہ آیت سب سے آخری آیت ہے احکام کے اعتبار سے. اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام صرف 81 دن زندہ رہے اور دو چار آیتیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر نازل ہوئی. اس کے اندر بھی ترغیب و ترہیب کی باتیں تھیں لیکن احکام کے اعتبار سے جتنے احکام آنے تھے وہ سب اس دن آ چکے تھے کہ جس دن یہ آیت نازل ہوئی. یہ آیت جب نازل ہوئی تو عظیم الشان طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ نازل ہوئی. آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ رب العزت نے کس دن اس آیت کو نازل کیا. نوی ذی الحجہ عرفے کا دن ہے جو سال کے تمام دنوں کا سردار ہے, سید الایام, تمام دنوں کا سردار. اور اتفاق یہ کہ جمعہ کا دن جو تمام دنوں میں سب سے افضل دن, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام عرفے کے میدان میں ہیں, جبل رحمت کے قریب ہے کہ جس دن اللہ رب العزت کی خاص رحمت میدان عرفات میں اور جبل رحمت کے قریب نازل ہوتی ہے. وقت بھی عجیب و غریب, عصر کے بعد کا وقت ہے. جمعہ کا دن ہو, عرفے کا دن ہو, اور جبل رحمت جیسا مقام ہو, اور پھر وقت عصر کے بعد کا کہ جمعہ کے دن اللہ رب العزت دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں. مذہب اسلام کا سب سے پہلا اور عظیم الشان مجمع, تقریباً 100,000 سے زیادہ صحابہ کرام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہیں جو حج کا فریضہ انجام دے رہے ہیں. اس شان کے ساتھ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. صحابہ کرام کا بیان ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اونٹنی پر سوار تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی آنا شروع ہوئی تو اونٹنی بوجھ کی وجہ سے دبی جا رہی تھی, حتیٰ کہ وہ مجبور ہو کر بیٹھ گئی, اور اللہ رب العزت نے یہ آیت مسلمانوں کو عطا فرما دی. اس آیت میں اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو ایک عظیم خوشخبری عطا فرمائی ہے. وہ خوشخبری یہ, اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو دین کے بھیجنے کا سلسلہ شروع کیا تھا اور ہر زمانہ اور ہر خطے کے مناسب حال جتنی جس قوم کی ضرورت تھی اتنے اللہ رب العزت بھیج رہے تھے, آج اس کا انتہائی معیار مذہب اسلام کی شکل میں مسلمانوں کو عطا ہو رہا تھا, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جہاں ایک امتیازی مقام حاصل ہوا کہ اللہ رب العزت کے دین کا جو انتہائی معیار تھا, اللہ کے قانون کا جو انتہائی معیار تھا وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا ہوا, وہیں اس سے امت محمدیہ کی فضائل بھی معلوم ہو گئے کہ اللہ رب العزت کا جو مکمل دین اگر کسی قوم کو ملا ہے تو وہ مسلمان ہے. یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے پہلی امتوں کو جو دین عطا فرمائے, مذہب عطا فرمائے, وہ ناقص نہیں تھے. یاد رکھیں, مسلمانوں کے ذہنوں میں یہ بات رہتی ہے کہ وہ شاید ادھورے ہوں گے, وہ شاید ناقص ہوں گے. وہ ادھورے اور ناقص دین نہیں تھے, بلکہ اس زمانے کے اعتبار سے ان لوگوں کو اتنے ہی قانون کی ضرورت تھی. اللہ رب العزت عطا کرتے چلے گئے, لیکن یاد رکھیں کہ وہ دین
اس قوم اور اس زمانے تک محدود تھے۔ جب رقبہ بڑھتا چلا گیا، آبادی بڑی ہوتی چلی گئی، اللہ رب العزت دوسرے نبی کو بھیجتے رہے، دوسرا نبی اس کے اندر اور کچھ بڑھوتری کرتا، کچھ کمی کرتا، حتیٰ کہ جب مذہب اسلام آیا تو اس مذہب کے اندر کسی قسم کی نہ کوئی کمی ہے اور قیامت تک نہ اس کے علاوہ کسی اور دین کی ضرورت محسوس ہوگی۔ اللہ رب العزت نے اس آیت میں فرمایا کہ آج کافر تمہارے دین سے مایوس ہو گئے۔ مایوس اس طرح ہوئے کہ اللہ رب العزت نے مذہب اسلام کے جھنڈے تلے مسلمانوں کو ایسی عظیم الشان کامیابی عطا فرمائی کہ مکہ مکرمہ بھی فتح ہو چکا تھا اور تقریباً پورا عرب اسلام کے زیر سایہ تھا۔ تو کافر جو اس سے پہلے پلاننگ بنایا کرتے تھے کہ مسلمانوں کی تعداد کم ہے، مسلمان کمزور ہیں، ان کو ختم کر دیا جائے، ان کو مٹا دیا جائے، اللہ نے فرمایا کہ اب مسلمان ایسی سپر پاور طاقت بن چکی ہے کہ تم ان کے مٹانے کی تو کیا سوچو گے، تم میلی نظر سے ان کی طرف دیکھنے کی بھی طاقت نہیں رکھ سکو گے۔ لیکن اے مسلمانوں، میں نے تم کو پاور عطا کی ہے، میں نے تم کو طاقت عطا کی ہے، اس طاقت کے حصول کے بعد گھمنڈ میں نہ آ جانا، تکبر میں نہ آ جانا، اترانا مت، بلکہ کیا کرنا، فلا تخشوہم، ان کافروں سے تو کبھی نہ ڈرنا، یاد رکھیں، ان کافروں سے، ان مشرکوں سے کبھی نہ ڈرنا، وخشونی، صرف اور صرف مجھ سے ڈرنا، جب تمہاری زندگی کے اندر یہ اصول پیدا ہوگا کہ تمہارے دل میں کسی کافر کا ڈر نہیں ہوگا، کسی مشرک کا رعب نہیں ہوگا، صرف اور صرف میرا رعب اور میرا ڈر ہوگا، تو کافر چاہے کتنی طاقت کے اندر کیوں نہ ہو، وہ تمہاری طرف میلی نظر سے دیکھ بھی نہیں سکیں گے۔ الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے اپنی نعمت تمہارے اوپر مکمل کر دی۔ کمال اور تمام، یہ دو ایسے لفظ ہیں جو مترادف نظر آتے ہیں، ایک جیسے ہی نظر آتے ہیں، بھئی کسی چیز، کوئی چیز کمال کو پہنچ گئی، کوئی چیز تمام کو، اپنی تمامیت کو پہنچ گئی، ایسا نظر آ رہا ہے کہ ایک جیسے ہی لفظ ہیں، لیکن علماء نے لکھا ہے کہ اس کے اندر تھوڑا سا فرق ہے۔ وہ فرق یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے دین کے ساتھ کمال کا لفظ استعمال کیا اور نعمت کے ساتھ تمام کا لفظ استعمال کیا، مطلب یہ ہے کہ اس دین کو بھیجنے کا جو مقصد تھا وہ مکمل ہو گیا، اور مقصد یہ تھا کہ مذہب اسلام تمام مذاہب پر غالب آ جائے، اور وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي کے ساتھ تمام کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ اللہ رب العزت نے اب مسلمانوں کو غلبہ، قوت اور شان و شوکت عطا فرما دی ہے، اور اس سے بڑی نعمت مسلمانوں کے پاس کچھ ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ رب العزت نے دین کے ساتھ کمال کا لفظ استعمال کیا اور دین کی نسبت بندوں کی طرف کی۔ ایک ذرا بہت نقطے کی بات ہے، اکملت لکم، میں نے تمہارے لیے، تو بندوں کی طرف کی ہے نہیں نسبت، اکملت لکم، تمہارے لیے مکمل کیا، میں نے تمہارے لیے مکمل کیا تمہارے دین کو، تو نسبت کس کی طرف ہوئی، بندوں کی طرف ہوئی۔ اور وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے اپنی نعمت تمہارے اوپر مکمل کی، تو نعمت کی نسبت اپنی طرف کی اور دین کی نسبت بندوں کی طرف کی۔ اس سے اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ دین مکمل تب ہوگا جب بندے اس کو مکمل اپنائیں گے، مکمل اسی وقت ہوگا۔ اللہ رب العزت نے اس نعمت کو اتار دیا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب اس نعمت کو اتارنے کے بعد اس کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے اور صرف اس نعمت سے جڑ جانے کے بعد کامیابی مل جائے۔ میں نے یہ نعمت تو تم کو دے دی، لیکن کامیابی تم کو اس وقت ملے گی جب تم اپنی زندگی کے اندر مکمل دین کو نافذ کرو گے، لاگو کرو گے۔ یہ آیت ایسی عظیم الشان آیت ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہودیوں کے کچھ علماء آئے اور کہا کہ اے امیر المومنین، آپ کو ایک ایسی آیت ملی ہے،
اگر ہم کو وہ آیت مل جاتی تو ہم تو اس آیت کے نازل ہونے کے دن کو عید کا دن منا لیتے اور ہم ہر سال عید مناتے۔ کہا کہ وہ کون سی آیت ہے؟ یہودیوں نے کہا یہ آیت ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے صرف دو بات کہی، ہم جانتے ہیں کہ جس دن یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور جس جگہ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ہمارا دوہرا عید کا دن تھا، جمعہ کا دن وہ عید کا دن، عرفے کا دن وہ عید کا دن۔ لیکن یاد رکھیں کہ مسلمان ہر دن کو عید نہیں مناتے، ہر دن کو عید وہ مناتے ہیں کہ جن کے پاس تہواروں کی کمی ہوتی ہے۔ آج مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کہ مسلمانوں کے پاس تہوار دو چار ہی ہے گنے چنے، بلکہ دو ہی ہے، اور ان غیر مسلموں کے پاس جن کا کوئی دھرم بھی نہیں ہے ان کے پاس اتنے سارے تہوار ہے اور ہر مہینے تہوار ہی تہوار آتے رہتے ہیں۔ یہ مسلمانوں کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے، لیکن یاد رکھے وہ کمی کی دلیل ہے، اور مسلمانوں کے پاس جو کم تہوار ہے وہ کمال کی دلیل ہے۔ کیوں ہیں وہ اس طرح کہ جو وہ تہوار مناتے ہیں وہ کسی بڑے اپنے بڑے دیوی دیوتا کے نام پر مناتے ہیں، کہ جس دن ان کے کسی دیوی دیوتا نے کوئی اچھا کام کیا ہو اپنے کسی دیوی دیوتا کے نام پر وہ تہوار مناتے ہیں۔ میں نے ایک سے معلوم کیا غیر مسلم سے کہ بھائی یہ جو دیپاولی تم مناتے ہو اس کا اصل مقصد کیا ہے، کیوں مناتے ہو تم یہ دیوالی؟ تو اس نے کہا کہ ہم اس دن جو ہے اپنے روپیوں کو اور زیورات کو پوجتے ہیں۔ میں نے کہا کہ تم تو اس کو ہی خدا مان بیٹھے بھائی، روپے پیسوں کو ہی خدا مان بیٹھے۔ تو اس نے کہا کہ ہاں ہمارے دھرم میں ایک دیوی ہے جس کا نام ہے لکشمی دیوی، تو اس کے نام پر ہم مناتے ہیں، جب ہم اس کو پوجتے ہیں اپنے پیسوں روپیوں کو۔ تو اس کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے مال میں خوب برکت ہوتی ہے، وہ بہت پیسوں والی تھی۔ تو اصل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو یہ تہوار مناتے ہیں وہ یا تو کسی اپنی دیوی دیوتا کے نام پر مناتے ہیں، یا اس دن مناتے ہیں کہ جس دن ان کے کسی دیوی یا دیوتا نے کوئی بڑا کام کر دیا ہو، یا اس دن مناتے ہیں کہ جس دن ان کے کسی بڑے دیوتا کا انتقال ہو گیا ہو یا پیدا ہوا ہو۔ اچھا، ان کے دیوی دیوتا چونکہ بہت کم ایسے ہیں کہ جنہوں نے کچھ بڑا کام کیا، اس لیے وہ اگر سال کے اندر 24-25 تہوار ہی منا لے تو کوئی دقت نہیں ہے۔ لیکن مسلمانوں کے لیے تو دقت یہ ہے کہ اگر مسلمان اپنے بڑوں کے نام پر تہوار منانے لگے تو 1,24,000 تو انبیاء کرام ہیں، ان کا ہر کام جو ہے کمال کی نشانی ہے، کمال کی دلیل ہے۔ اگر 1,24,000 انبیاء کرام کے نام پر یا ان کی پیدائش کے دن یا ان کے وفات کے دن یا اس دن کے جس دن ان کے ہاتھوں پر کوئی بڑا معجزہ سرزد ہوا ہو مسلمان تہوار منانے لگے، تو ہر گھنٹے بھی اگر تہوار منائیں گے تو ظاہر سی بات ہے پورا نہیں ہو سکے گا۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بات تھی، اگر صرف ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش، ان کی وفات اور ان کے ان دنوں میں تہوار منانے لگے کہ جن دنوں میں ان کو معجزے عطا کیے گئے تھے، جن دنوں میں اللہ رب العزت نے ان کے ہاتھوں بڑے بڑے کارنامے انجام دلوائے تھے، تو ظاہر سی بات ہے دن کم پڑ جائیں گے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کارنامے کم نہیں ہوگے۔ اس کے بعد 1,00,000 سے زیادہ صحابہ کرام ہیں، سارے صحابی ایسے ہیں کہ جو مکمل ہے، کامل ہیں، ان کی زندگی کا ایک ایک عمل ایسا ہے کہ اس کو یادگار کے طور پر منایا جائے۔ اور اس کے بعد ہزاروں نہیں کروڑوں اللہ کے ولی ایسے گزرے کہ جن کے ہاتھوں عجیب و غریب کرامات ظہور پذیر ہوئی، ظاہر ہوئی۔ اگر ہم اپنے بڑوں کے نام پر تہوار منانے پر آ جائیں، خدا کی قسم اگر ہر منٹ بھی ہم تہوار منائیں گے تو ہو نہیں سکے گا۔ اس لیے مسلمان اپنے آپ کو کم تر نہ سمجھے، بلکہ یہ سمجھے کہ ہمارے پاس اتنے کامل انسان ہیں، اتنے
باکمال شخصیت ہے کہ ہم ان کا تہوار منا ہی نہیں سکتے، ہم اس بات پر قادر ہی نہیں ہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ہم کو چند گنے چنے تہوار عطا فرمائے، وہ بھی اپنی نسبت پر۔ اللہ نے رمضان عطا فرمائے تو اللہ نے کہا کہ اب میں تم کو کہہ رہا ہوں تم عید منا لو اپنی نسبت پر۔ اللہ رب العزت نے کہا حج کا موقع ہے، قربانی کا موقع ہے، میں تم کو کہہ رہا ہوں میں تمہاری خود مہمان نوازی کروں گا، تم عید قربہ منا لو۔ تو یہ تہوار ہے جو اللہ رب العزت کی نسبت پر ہم مناتے ہیں، اس لیے ہمیں کسی قسم کے شبہ میں شک میں نہیں پڑنا چاہیے، بلکہ ہمیں شکر کا اظہار کرنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے یہاں اتممت علیکم نعمتی کا لفظ استعمال کیا کہ میں نے تمہارے لیے نعمت کو مکمل کر دیا، اور اتمام کہتے ہیں اس چیز کو کہ جس کے بعد کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ مذہب اسلام ایک ایسا مذہب ہے، جب یہ مذہب دنیا کے اندر آ گیا اور مسلمانوں کو عطا ہو گیا، اب اس مذہب کے بعد کسی اور قانون کی، کسی اور اصول کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے اس اسلام کے اندر، اس مذہب کے اندر پیدائش سے لے کر مرنے تک، اور مرنے سے لے کر جنت تک کے تمام کامیابی کے اصول بیان فرما دیے۔ اگر کوئی مسلمان ہو کر دوسرے اسلام کے، دوسرے مذہب کی طرف نظر کر رہا ہے، تو اس کا مطلب صاف صاف یہ ہے کہ وہ اپنے مذہب کو نہیں سمجھتا۔ دنیا کی کوئی بھی قوم مذہب اسلام کے بغیر ترقی نہیں کر سکتی، پکی بات ہے۔ آج جو غیروں کو ترقی مل رہی ہے، وہ اس لیے نہیں کہ وہ اپنے مذہب کو فالو کر رہے ہیں۔ چاہے آپ ان کی زندگی کو دیکھ لیجئے، ان کی زندگی میں اپنا دین نہیں ہے۔ حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو دارالعلوم دیوبند کے محتم تھے، انہوں نے ارشاد فرمایا تھا کہ کوئی باطل کبھی ترقی نہیں کر سکتا، کوئی باطل کبھی ترقی نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے ساتھ حق نہ مل جائے۔ آج جو عیسائی اور یہودی ترقی میں ہیں، تو ان کی زندگی کو آپ ذرا قریب سے دیکھیے، پتہ چلتا ہے کہ ان کی زندگی کے اندر تمام کے تمام اسلامی اصول ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ اسلام کے نام پر ان کو نہیں مانتے، ان کی زندگی کو دیکھ لیجیے۔ تو ان کو جو ترقی مل رہی ہے، وہ اس لیے کہ انہوں نے مذہب اسلام کے اصول کو اپنایا، اور مسلمانوں کو جو ذلت کا سامنا ہے، وہ اس لیے ہے کہ مسلمانوں نے مذہب اسلام کو چھوڑ دیا۔ مسلمان جس زمانے میں بھی مذہب اسلام کو اپنے گلے سے لگائیں گے، خدا کی قسم ترقی ان کے قدم چومے گی۔ طالبان کو جانتے ہو آپ، مدرسے کے پڑھنے والے اور پھٹے پرانے کپڑے پہننے والے، ایک وقت کا کھانا ہے دوسرے وقت کا کھانا نہیں ہے، ایسی زندگی ہے ان کی۔ لیکن امریکہ ان کے سامنے کنا سر کیوں جھکا رہا ہے؟ کیوں ان سے صلح کی بھیک مانگ رہا ہے؟ کیوں ان کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا ہوا ہے؟ اس وجہ سے کہ انہوں نے مذہب اسلام کو سمجھا ہے، مکمل طور پر مذہب اسلام کو اپنایا ہے۔ اللہ رب العزت نے اس وجہ سے ان کو کامیابی دی ہے، یہ پکی بات ہے، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ ہم خدا کی قسم نمونہ انہی کو بنا کر پیش کر سکتے ہیں اس زمانے میں کہ انہوں نے مکمل طور پر مذہب اسلام کو اپنایا ہے، انہوں نے مکمل طور پر اپنے ملک کے اندر مذہب اسلام کے قانون کو نافذ کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے انہی کے ذریعے روس کے ٹکڑے کروائے، اور آج امریکہ ان کے سامنے ہاتھ جوڑے ہوئے کھڑا ہوا ہے۔ تو مذہب اسلام ہر زمانے میں ترقی دے گا، اس لیے کہ اس کے علاوہ کوئی مذہب ہے ہی نہیں کہ جس کے ذریعے ترقی ملے۔ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور پسند کیا میں نے تمہارے واسطے اسلام کو دین۔ بہت سے مسلمان ارتداد کا شکار ہو رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں، کفر اختیار کر رہے ہیں۔ وہ اگر اس ذرا سے ٹکڑے کو سمجھ لیں، اور سمجھ کر اس کو اپنی زندگی میں داخل کر لے، اور یہ سوچ لے کہ اللہ رب العزت کا پسندیدہ دین کون سا ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ مذہب اسلام سے کبھی منہ نہیں موڑیں گے، چاہے ان کو کتنی ہی تنگ دستی کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے۔ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے اس دین کو پسند کر لیا، بس یہی ہم مسلمانوں کے لیے کافی ہے۔ اس سے بڑا اعجاز، اس سے بڑا اکرام کچھ نہیں ہے کہ ہمارے مذہب کو اللہ نے پسند کیا ہوا ہے۔ اب چاہے تنگ دستی آئے، غربت آئے، اور پریشانی آئے، مصیبتوں کے پہاڑ آئے، انشاءاللہ ہم اس دین سے ساری زندگی منہ نہیں موڑیں گے، کبھی بھی منہ نہیں موڑیں گے، اس لیے کہ ہمارے رب کا پسندیدہ دین ہے۔ ف
فمن استر فی مخمسۃ غیر متجانف لاسم. پچھلی آیت میں کچھ حرام جانوروں کا تذکرہ تھا کہ مردار حرام ہیں، خنزیر حرام ہیں، اور چڑھا جس جانور کو چڑھاوے کے طور پر چڑھا دیا جائے وہ حرام ہے، جو گلا گھونٹ کر مار دیا جائے وہ حرام ہے. یہ حرام جانوروں کا تذکرہ تھا. اللہ رب العزت نے ان کے حلال کی ایک صورت بیان فرمائی کہ اگر کوئی انسان ایسی جگہ ہے کہ جہاں اس کے کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے اور وہ بالکل مرنے کے قریب ہے اور اضطرار کی حالت میں وہ پہنچ چکا ہے، لاچار ہو چکا ہے، بھوک اتنی ہے، پیاس اتنی ہے کہ وہ مر جائے گا، اللہ نے فرمایا اب اس کو کھانے کی اجازت ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ صرف اتنا کھائے کہ اس سے جان بچ جائے اور گناہ پر وہ مائل نہ ہو. صرف اتنی اجازت ہے جان بچانے کے لیے. اللہ رب العزت نے ہر چیز کو حلال کر دیا. اگر ایک انسان ایسی جگہ ہے کہ بھوکا ہے، پیاسا ہے، مرنے کے قریب ہے اور اس کے سامنے خنزیر کا گوشت ہے، شراب اس کے سامنے ہے، تو اللہ نے کہا کہ تھوڑا بہت اس لیے کھا لو کہ تمہاری زندگی بچ جائے. اللہ کو کتنا پیار ہے مسلمان کی زندگی سے، ایک انسان کی زندگی سے. پیار کی تو بات ہے کہ اللہ رب العزت نے حرام چیز کو حلال کر دیا. ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جو ہم کو نمازوں کا پابند بنایا، روزوں کا پابند بنایا، اور اللہ رب العزت نے مال خرچ کرنے کا حکم دیا، حج کرنے کا حکم دیا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ یہ ہمارے ساتھ دشمنی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں، پھر کیوں نہیں مانتے؟ خدا کی قسم اللہ سے زیادہ پیار کرنے والا، اللہ رب العزت سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی ہے ہی نہیں ہے. اللہ کو پتا تھا کہ میرا بندہ کہیں بھوک کی وجہ سے مر نہ جائے، لو یہ بھی تمہارے لیے حلال ہے. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اگر تم نے کھا لیا تو یاد رکھو اللہ ہی تو بخشنے والا ہے، وہ رحم کرنے والا ہے. اللہ نے تم کو اجازت دی، تم اس کو استعمال کر. اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ.